بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دبئی والوں کے لیے اور شارجہ والوں کے لیے بہت زبردست خبر ہے، اور آپ سنیں گے آپ کا بھی دل خوش ہو جائے گا اور ٹائم بھی آپ کا بہت زیادہ بچے گا۔ اب آپ لوگ دبئی سے شارجہ جائیں، شارجہ سے دبئی آئیں، صرف 12 منٹ میں آپ لوگ وہاں پہنچیں گے اور آپ کے رستے میں کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی۔ دبئی حکومت نے، شارجہ حکومت نے ایک لائن ہی بس کی علیحدہ بنا دی ہے، جس میں لوکل پر جتنی بھی گاڑی ہوں گی وہ وہاں پہ نہیں آ سکیں گی بغیر ٹریفک، بغیر جام کے، بغیر ٹریفک جام کے۔ اگر الگ لائن ہے جو صرف 12 منٹ میں دبئی سے شارجہ لے کے جائے گی، شارجہ سے دبئی لے کے جائے گی، کتنا زیادہ ٹائم بچے گا؟ 12 منٹ ہوتے کیا، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو بہت زبردست اب یہ سٹارٹ کر دیا گیا ہے بس کا روٹ۔ اب جتنے لوگ جو شارجہ سے دبئی آتے تھے، دبئی سے شارجہ نوکری، جاب یا کاروبار کے لیے آتے تھے، ان کے لیے بہت زبردست خبر ہے۔ اپنا خیال رکھیں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتے ہیں۔ السلام۔